السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم میرے عزیز طلبہ حدیث کے آج کے سبق میں ہم معارف الحدیث حصہ اول شروع کر رہے ہیں توجہ کیجئے گا بسم الله الرحمن الرحيم عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے بیان فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے یقولو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے وانما لامرئ ما نوى سوائے اس کے نہیں کہ آدمی کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولہ پس جس شخص نے ہجرت کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف فہجرتہ الی اللہ و رسولہ پس اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے ومن کانت ہجرتہ الی دنیا یصیب ہوا اور جس شخص نے ہجرت کی اور جس شخص کی ہجرت ہو دنیا کی طرف یصیب ہوا وہ اس کو پائے گا او امرأۃن یا کسی عورت کی طرف یتزوجھا وہ اس سے نکاح کرے گا فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ پس اس کی ہجرت اسی چیز کی طرف ہے جس کی طرف اس نے ہجرت کی مطلب یہ ہے عزیز طلبہ کہ اس حقیقت کو اس حدیث مبارکہ میں واضح کیا گیا ہے کہ تمام اعمال کی صلاح اور فساد مقبولیت اور مردودیت کا دار و مدار نیت پر ہے یعنی عمل صالح وہی ہوگا اور اسی کی اللہ کے ہاں قدر و قیمت ہوگی جو صحیح نیت سے کیا گیا ہو اور جو عمل صالح بھی کسی بری غرض سے کیا گیا ہو اور فاسد نیت سے کیا گیا ہو تو وہ صالح اور مقبول نہیں ہوگا یہاں ایک غلط فہمی کا ازالہ ہو جائے وہ یہ ہے کہ جب دار و مدار نیت پر ہے تو اگر برے کام بھی کسی اچھی نیت سے کیے جائیں تو وہ بھی اعمال صالحہ ہو جائیں اور ان پر بھی ثواب ملے مثلا اگر کوئی شخص اس نیت سے چوری کرتا ہے یا ڈاکہ مارتا ہے کہ جو مال اس سے حاصل ہوگا وہ غریبوں اور مسکینوں کی مدد کروں گا تو یہ بھی تو ثواب کا مستحق ہونا چاہیے لیکن فرمایا کہ یہ بات درست نہیں ہے جو کام فی نفسی ہی یعنی اپنی ذات کے لحاظ سے بھی برے ہیں جن سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا گیا ہے ان میں حسن نیت کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا لہٰذا صرف وہی عمل قابل قبول ہوگا جو اللہ کے لیے ہو اور بڑے سے بڑا عمل بھی اگر اخلاص اور للہیت سے خالی ہوگا تو وہ جہنم میں لے جائے گا باقی عزیز طلبہ اس دنیا میں صرف ظاہر پر تمام فیصلے کیے جاتے ہیں اور آخرت میں نیتوں پر فیصلے کیے جائیں گے بہرحال حدیث مبارکہ کا آغاز آج کے سبق میں معرف الحدیث حصہ اول سے جو کیا گیا ہے تو اس میں نیت سے شروع کیا گیا ہے کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے جب اعمال کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے تو لازمی بات ہے کہ صاحب کتاب نے بھی اپنی کتاب کا آغاز جو حصہ اول شروع کیا ہے وہ بھی نیت کے لحاظ سے شروع کیا ہے تاکہ شروع سے ہی اللہ اخلاص والی دولت سے نوازیں اور ریاکاری سے محفوظ فرمائیں اللہ رب العزت ہمیں بھی اس حدیث مبارکہ کی کتاب شروع کرنے میں جو ہم نے حدیث پڑھی اس پر تادم آخر صحیح صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو عزیز طلبہ در حقیقت جب بھی ہمارا حدیث کا سبق ہوتا ہے تو اس میں ہمیں یہ ذہن بنا کے بیٹھنا چاہیے کہ ہم یوں سمجھیں اپنے آپ کو یوں سمجھیں کہ ہمارے سامنے چونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بیان فرمائی جا رہی ہیں ہم ایک لحاظ سے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہمارے سامنے بیان کیا جا رہا ہے تو ہم اپنے آپ کو با ادب طریقے سے اور با وضو ہو کر ہم کوشش کریں کہ ہم سبق پڑھیں پڑھائیں اور ان احادیث سے حاصل ہونے والے اسباق کو ہم زندگی کے لیے
اسباق سمجھیں اور تا دم آخر اللہ تعالیٰ سے قبولیت کروائیں کہ اللہ ہمیں ان تمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔